دعوة النبوية والصلاة الحيدرية والإسوة الخفية وحلم الحسنية والشجاعة الحسينية وعبادة السجادية ومعاصر الباكرية وآثار الجعفرية وعلوم الكاظمية وحجج الرزقية وجود القوية والنقاوة النقوية والحيبة الأسرية وغيبة الإلهية مولانا سيف الرسل والزمان صلى الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائه أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ياري أنت مثل في الناس كمثل ركاب الله في الأرض بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات محمد وآل محمد سلمان سے بڑے جیسے سلمان پڑھنے کا حق ہے پہلے آدمی سے لے کے آخری آدمی تک اتنی بلند سلمان پڑھو کہ جبریل آپ کے سلمان پر شامل ہو جائے صدر احترام حاضرین گرامی قدر عاشقان رسول خدا محبان آلے با عزدران مظلوم کربلا ہر سال کی طرح اس سال بھی اس تاریخ کی مجلس سے خطاب کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے دعا گو ہوں مولا کائنات ہر ذاکر اور خطیب کا پڑا ہوا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے بانی مجلس باقرو شاہی اور بھائیوں کا یہ تاریخی صفحہ ماتم شہزادی کونین مسجد رسول اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے جو جو بیمار ہیں مولا ان کو صحت کلی عطا فرمائے اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک اتنی بلند سلمان پڑھیے کہ بغیر کسی وسیلے کے ڈارے صحرا کی بارگاہ میں جائے میں نے آپ کے سامنے سورہ مائدہ کی آئے ولایت اور حدیث رسول کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے یہ خاموشی نہیں توجہ میرے مولا نے چاہا تو ایک منٹ کے اندر انشاءاللہ غدیر کے میدان بن جائے حالات جیسے بھی ہوں نہ میں شخصیتوں کا خطیب ہوں نہ میرے ساتھ کوئی ہوتا ہے ہمیشہ مولا پر بھروسہ کیا ہے اور علی والوں پر بھروسہ کیا ہے ہر زبان کا مقدر ہی نہیں ہے کہ ابو طالب کے شریف خون کی ولایت پہ بولے آئے ہائے باقی بھی آپ کے سامنے جناب شہید کو کوئی غم نہ غم حسین کے لاؤ ہر زبان کا مقدر ہی نہیں ہے کہ وہ میرے مولا کی ولایت کا اقرار کر سکے منتخب زبانیں ہیں وہ جو علی کے نام پہ بولتی ہیں منتخب شجرے ہیں وہ جو علی کی ولایت کے قائل ہیں مختلف عقیدے ہیں وہ جس نے علی بولتا ہے جس نسل میں علی نہ ہو وہ نسل پر نسل ہے جو ہے نا جس نسل میں علی نہ ہو وہ نسل بد نسل ہے جس دل میں علی نہ ہو وہ ابو جہل کا ٹھکانہ ہے جس عقیدے میں علی نہ ہو وہ شیطان کی آواز کا ہے جس دماغ میں علی نہ ہو وہ ابو جہل کی سیاست کا ہے رب کائنات کی قسم میرا علی وہ بادشاہ ہے جس کے بغیر نہ کعبہ مکمل ہے نہ نماز باقی بھی سمجھ کیا ہو جیو حیدری جو بندہ تھکا بیٹھا ہوا رب بولے آپ سے زیادہ میں تھکا ہوں دونوں ہاتھ بلند کر کے پورے کلیجے کی طاقت کے ساتھ پتا چلے ابو طالب کے بیٹے کا ذکر ہو رہا ہے سلمان کے مسکرانے کے لیے مروان کے رونے کے لیے دونوں ہاتھ بلند کر کے نارا حیدری اتنی بلند سلمان پر یاد قیامت کے بعد پاک بھی آپ کے سامنے جناب سیدہ کے سامنے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ میرا بیٹا اللہ کے نبی نے فرمایا یاری تیری مثال میں نے طویل نہیں پڑھنا لیکن زندہ مجلس پڑھ یاری تیری مثال کعبے کی طرح اللہ باب مشتبال بچی صاحب کو سلام رکھی یاری تیری مثال کعبے کی طرح ہے کعبہ بھی پاک علی بھی پاک کعبہ بھی طیب علی بھی طیب کعبہ بھی نور علی بھی نور کعبہ بھی اللہ کا گھر ہے
علی اللہ کا امام جو کعبے کو دیکھنا بھی شرم، علی کا چہرہ دیکھنا بھی شرم، جو ہے نا کعبے کو دیکھنا بھی شرم، علی کا چہرہ دیکھنا بھی شرم، جو کعبے سے پھر گیا وہ بھی لعنت اللہ، جو علی سے گزر گیا وہ بھی لعنت۔ جیو جیو حیدری۔ بھائی بھی آپ کو سمجھ کیا بات ہے، آپ کو سنیں بیٹا ذرا ایکو بڑھائے، ایک بار تو سلام پڑھ یار محمد، تھوڑی سی ایسے میرا علی کل بھی علی تھا، اپنے سے چھوٹوں کا حسد عادت کا ابو جہل ہے، غور کیا جس شخصیتوں کو ساتھ دیتے ہو نہ بول، اپنے سے چھوٹے کا حسد عادت ابو جہل ہے، اور اپنے سے چھوٹوں سے پیار یہ سنت مصطفیٰ ہے، تو جو ہے کہ نہیں بڑوں کی اس لیے عزت کرو کہ ان کی نیکیاں زیادہ ہیں، چھوٹوں سے اس لیے محبت کرو کہ ان کے گناہ کم ہے، لیکن مجھے رب محمد کی قسم اللہ نے صاف قرآن میں صاف فرما دیا، میں تواب بھی ہوں، میں رحیم بھی ہوں، میں کریم بھی ہوں، میں قدوس بھی ہوں، میں جبار بھی ہوں، میں سردار بھی ہوں، میں غفار بھی ہوں، میں علیم بھی ہوں، میں کریم بھی ہوں، میں گھر بھی ہوں، میں محافظ بھی ہوں، میں غالب بھی ہوں، میں مختار بھی ہوں، میں عزیز بھی ہوں، میں جبار بھی ہوں، میں کریم بھی ہوں، میں علی بھی ہوں۔ رب مصطفیٰ جیسا جو بندہ گھر سے مشورہ کر کے آیا کہ میں نے نہیں بولنا، اس کی سوالت کیا میں جواز کے پاس نہیں، جس کی ماں نے نام علی پڑھ کر دودھ پلایا ہے مکہ کے بنی بجانوں سے، میرے علی کے مقابلہ کرنے والے سفیان کے چھٹے دار ماں کے بیٹے، اللہ علی نہیں ہے، علی اللہ نہیں ہے، علی کی قسم اللہ علی ہے۔ نہ میں نے قاضی صاحب کی طرح اچھل کے ادھر جانا ہے نہ ادھر آنا ہے، عوام کو سنا چاہیے خبیب کو نہیں، میرا بھائی ہے بہت خوبصورت انداز سے پڑھ کے گیا، اللہ اس کی بھائی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، امام حسین کا بہترین ساتھ تو جو ہے، لیکن ممبر کے کچھ ادب ہوتے جہاں سے میری آواز جا رہی ہے، علی کل بھی علی تھا، میرا علی آج بھی علی ہے۔ مکہ کے صحرا میں اونچ چڑھانے فاروق کی اولاد کے اچھا نے علی کی ولایت کیا ہے، جو ہے بھی کعبہ بھی پاک، ایک ایک چہرے پہ میری نظر ہے، جو بگڑے گا میرا کچھ نہیں جائے گا، بندہ ٹرین کی سب سے بیٹھ سکتا ہے، علی جن ولی اللہ کہ بوک اس سے نہیں بیٹھ سکتا، اور مجھے قسم ہے علی کی عزت کی تین دن کیمرے لگے ہوئے، کرامۃ الباس اپنے نفسوں کا ضامن ہے، پاکستان کا کوئی صحیح زیادہ ایسا چینل نہیں، کل میرا پروگرام لائیو آنا تھا لیکن کل وہ کرکٹ میچ کی وجہ سے ریکارڈ ہوا ہے، بدھ کو چلے گا انشاءاللہ 7 بجے کتب آن لائن سمارٹ ٹی وی پر، بدھ کو 7 بجے چلے گا مولوی طاہر اشرفی مفتی عبد القادر کی موجودگی میں، کرامۃ الباس نے جملہ کہا ہے کہ میرے حسین نے حکم کیا حلال محمد دار قیامت حلال، حلال محمد دار قیامت حلال، میں نے کہا مولوی اشرفی صاحب صرف چوا حرام نہیں ہے، شراب پینا بھی حرام، ممبر میں محمد کے سر سے چھوٹا خطیب ہوں، لیکن میڈیا پر ماں نے بیٹا نہیں پیدا کیا، جو شیعہ خطیب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کوئی غلط بات کرے اور خیر سے چلا جائے، کل چوہے پر عنوان تھا تو میں نے کہا، کسی نے پوچھا تھا یا علی میرا رزق کہاں سے آئے گا، میرے مولا نے کہا تھا رزق وہیں سے آتا ہے جہاں سے تیری موت آئے گی۔ سلوات پڑھیے میرے مولا پر، نہ خود ہو اور نہ کسی کو کرو، یاری تیری مثال کعبے کی طرح، بابی بھی آپ کے سامنے کہ میرا بیٹا صحیح عباس اللہ کی والدہ سے کھلی عطا، یاری تیری مثال کعبے کی طرح، یہ بھی میرے نبی کی بے نیازی ہے، ورنہ کہاں کعبہ کہاں علی،
نہیں غور کیا. کعبہ اینٹ کا مکان ہے, نہیں غور کیا. کعبہ اینٹوں سے بنا ہے, علی اینٹ سے نہیں بنا, اللہ کے نور سے بنا ہے. آئے ہائے بولو تو سیدا جسے سمجھ آ رہی ہے, کعبہ اینٹوں سے بنا ہے, علی اللہ کا نور ہے, نہیں غور کیا. آج کچھ لوگ کہتے ہیں ماشاء اللہ میری خوش نصیبی ہے سارے چہرے کھلے کھلے بیٹھے جو ہے, ورنہ رب محمد کی قسم اللہ کے نام پہ پتہ نہیں چلتا کون مومن ہے کون منافق. آپ تو بولو نا جلندھر کیا چکے, وہ بولو جلندھر کے ہیں ان کا جلان کچو. اللہ کے نام پہ نہیں پتہ چلتا کون مومن ہے کون منافق, نبی کے نام لینے سے پتہ نہیں چلتا کون مومن ہے کون منافق. ادھر ابو طالب کے شریف بیٹے کا نام آتا ہے, ادھر چہرہ کھل بھی جاتا ہے کھل بھی جاتا ہے. میں پورے پاکستان میں پیغام پھیلا رہا ہوں, میرا بیٹا میں نے پچھلے دنوں جشن پڑا, جب جشن پڑھ کے نیچے اترا مولوی کا چہرہ بگڑ گیا, ظاہر ہے مولوی کھلتا ہی علی پر ہے, علماء کی عزت کرتا ہوں مگر جو بوکس علی رکھے اس کو میں عالم تو کیا ظالم بھی ماننے کے قابل نہیں ہوں. ظالم کا بھی کوئی معیار ہوتا ہے, علی سے بوکس رکھنے والے کا تو اتنا بھی معیار نہیں ہے. کہتے قبلہ آپ نے جشن تو بہت اچھا بنا, میں نے کہا نقش کیا رہ گیا, کہتے آپ نے کہا دونوں ہاتھ بڑا نکل کے نعرہ لگاؤ. کیا علی کے نام پر ہاتھ بلند کرنا ضروری ہے؟ بس علی کے نعرہ لگانا ضروری ہے, ہاتھ بلند کرنا ضروری نہیں. اور جب بندہ سمجھ کے نہ بولا وہ جانے علی جانے. اور میں نے کہا مولوی اصلاح کے بہانے تجھ سے پوچھے علی بول رہا ہے, اگر علی کے نام پر ہاتھ کھڑا کرنا ضروری نہ ہوتا تو نبی ویسے بھی کیسے جاتا جس سے میں بولا ہوں. نئے نئے سال نہیں سمجھ رہا ہے بولو تو صحیح میرے جواب لو بھائی کیوں میرے چلے گی. کیا بات ہے میرے مشکل, کیا بات ہے اللہ آپ کو سلام رکھے, کیا بات ہے ان لوگوں کی جنہوں نے آپ کو لوری دی ہے. میں نے کہا اگر ہاتھ کھڑا کرنا ضروری نہ ہوتا تو ربی ویسے بھی کیسے جاتا جس جس سے میں بولا ہوں اس کا نہیں بولا ہے. یہ سجدہ آدھار بنا لو کا ممبر بنا کر دن کے دوپہر میں نبی نے ہاتھ بلند کر کے کہا تھا جس جس سے میں بولا ہوں جلنگر پہ بیٹھ کے سنیں وہ لنگر پہ سنیں, آواز پہنچنا ضروری ہے, چہرہ نہ بھی دیکھو تو کوئی بات نہیں کوئی کیا, آواز پہنچنا ضروری ہے. لیکن علی کو سامنے بیٹھ کے سننے کا مزہ ہی ہے کہ پتا چلے کہاں ہے پھر ہے, کہاں لوڈ شیڈنگ ہے. میرا معروف جملہ ہے جو میرے شیعہ قوم کے بچوں کو یاد, میں حاضر ہوا تو بھی میرے بچے نوجوان ملے, ان کا کہنا یہ جملہ ضرور کہہ رہے ہیں یہ بیٹھے ہیں میرے بچے. اور میں جملہ کہتا ہوں, میں اب زور لگانے کا زمانہ نہیں لیکن میرے علی نے مجھے زور دیا ہوا ہے جسے پھوسی پہنچ پوچھ بھی نہ ملتا. زور یہ مجمع زور سے نہیں بولتا, یہ مجمع غور سے بولتا ہے. بندے کا شجرہ اچھا ہونا چاہیے, بندے کی بات علی کی محبت میں ہونی چاہیے. وہ علی کا شیعہ اور علی پہ بولے نا وہ شیعہ ہی نہیں ہے, مجھے قسم ہے علی کی عزت کی. خبردار شیعوں میں شک نہ کیا جاؤ کہ فلاں شیعہ علی پہ نہیں بولتا, وہ شیعہ ہی نہیں ہے جو ولایت میں شک کرے. شیعہ ہوتے ہی وہ ہے جس سے علی قرآن ہو. آئے ہائے ہائے نعرہ حیدری قرآن پڑھنے سے. تو میرے بچوں میں نے اب تک آپ کو اٹھا دو بٹھا دو ہاتھ لاؤ جسے نہیں آتا وہ پڑھے, کوئی ممبر کو کوٹا ہوں میں. اب میں جملہ کہہ رہا ہوں, میں نے بڑے آرام سے کھڑے ہو کے جملہ کہنا اور آپ کی انشاءاللہ دادا توبہ کی منزل تک نہ جاتا تو میں بی بی کا نوکری ہوں. صحیح صاحب اللہ علیہ وسلم اللہ باب میں انشاء کا سائے ہمارے سر پر قائم رہے. بندہ چار سال کے بعد ملے تو بندہ بندے کو پہچانتا نہیں, یاد ہی تو ہوتی علی کے نوکر کے پاس. یاد رکھو میرے مسلمان بھائی, او مائی ڈیئر ڈیئر سویٹ مسلم اللہ,
میں گھر کیا چلے پر میں تو تم سے کہہ رہا ہوں ڈیئر ملا جان، ڈیئر ملا جان سن میرا اعلان، تو ہے علی کی وجہ سے پریشان کیونکہ تیرا شجرا ہے مروان، تو جو ہے نارا ہے علی، تھوڑی کرتا ہوں باقی بھی آپ کے سامنے قرآن پڑھنے سے میں نہیں کہوں گا بولو آپ خود بول رہے اللہ مائک والے کو سلام رکھے، قرآن پڑھنے سے عقل پر ہوتی ہے، میں جتنا ایسا کہہ رہا ہوں آپ نے جوش سے سنو جی بس رکھے، قرآن پڑھنے سے عقل پر ہوتی ہے، علی ولی اللہ کہنے سے نسل پر ہوتی ہے، قرآن پڑھنے سے عقل پاک ہوتی ہے، ابھی تو میں نے خلافت شروع کی علی ولی اللہ کہنے سے بولو سارے نسل پاک ہوتی ہے، آج کچھ لوگ کہتے ہیں جی علی کے شریف مقام زیادہ ہے، سرکار نظام الدین اور کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں نوائے صوفیہ، کیا کتاب ہے نوائے صوفیہ، شیعہ نے نہیں لکھی ہمارے بریلوی دوستوں کے بہت بڑے عالم نے لکھی ہے، تمام اولیاء اللہ کے شعراء کا مجموعہ، ان کے شاعری کا مجموعہ ہے نوائے صوفیہ، یعنی صوفی کی آواز، صوفی کی آواز علی ہے، کوفی کی آواز علی نہیں ہے، تو جو ہے نا کس بجائے کہ نہیں چلا جان میری آواز چاہی ہے، نظام الدین اولیاء سے کسی نے پوچھا بغل میں بیٹھے ہوئے ضرور بولا کرو جناب سیدہ سلام رکھے، ان سے کسی نے پوچھا سرکار صحابہ کرام میں اور علی میں کیا فرق ہے، کیوں میرا بیٹا علی اسی سلامت صحابہ کرام میں اور علی میں کیا فرق ہے، سرکار نظام الدین اوریا نے کہا تیرے سوال میں جواب ہے، کہتا سرکار میں سمجھا نہیں، جی بیٹا میں رکھتے جمل کہا میں سمجھا نہیں، کہا اگر علی بھی صحابہ میں ہوتے تو کبھی نہ کہتا علی اور صحابہ میں کیا فرق ہے، میرے سامنے آنے مجمع بیٹھا ہے منڈی بہار دین سے زیادہ کوئی نہیں اردو ادب جانتا، جنہیں سمجھ آئی ہے کہا کہ علی بھی صحابہ میں ہوتے تو کبھی بھی نہ کہتا کہ علی اور صحابہ میں کیا فرق ہے، میں نے کبھی ملت نہیں کی علی کے نعرے کے لیے کیونکہ حیدر کا نعرہ خیرات میں نہیں ملتا ماں کی پاکیزہ ضمانت سے ملتا ہے، سمجھ جملہ کہہ رہا پورا مجمع پنجوں پہ کھڑا نہ ہو تو میں علی کے بھی کیوں نہ سا علی کے لوگ کر رہی ہوں، وہ فوراً سے کہتے جی میں سمجھ گیا باقی آیا ہے اپنے گھروں سے، علی آیا ہے اللہ کے گھر سے، باقی صحابی آیا اپنے گھروں سے، علی آیا ہے اللہ کے گھر سے، نظام الدین اولیاء نے کہا وہ خائن ماں کے بیٹے کنجوسی نہ کر، تو کہتے علی کی عزت کعبے کی وجہ سے ہے کہ سلام کر حیدر کی ماں کو، سلام کر ابو طالب کی سوجہ کو کہ خود کعبے چلی گئی، اگر کچھ دیر کے لیے علی کی ماں اچھا میرے بزرگوں کا حکم ہے میرا ٹاپک تو بدل جائے گا لیکن ایک جملہ ضرور کہہ دیتا ہوں، ایک جملہ ضرور کہہ دیتا کیونکہ کیسر تو رٹی نہیں ہوتی کہ جو وہی پڑھو وہی پڑھو، میں ایک جملے میں بتا دیتا ہوں کہ درود والوں کی اولادیں کون ہیں، بارود والوں کی آئے ہے ہاتھ اٹھا ہاتھ اٹھا کے رائی کر پتا چلے شیعہ سن رہا نعرہ حیدری، باقی بھی سلام بابا آپ میری بیوی آپ کو میرے نوجوان نسل کو سلام، سن لیجیے ایک جملہ درود پر، درود ان پر ہوتا ہے جنہوں نے زندگی میں کبھی بت نہ پوجے ہوں، نہیں غور کیا نہیں غور کیا نہیں غور کیا، درود ان کو ہے جو کبھی بت نہ پوجے، درود ان پر ہوتا ہے جن کی ماؤں
اس سے بھی سچی سنا باقی بھی سلامت اس سے بھی سچی مگر خوبصورت دل توڑنے والی نہیں ہم سنی کے ماننے والے ہیں جس نے بت توڑے ہیں دل نہیں توڑے جو بندہ تھا کیا وہ بندہ نہ بول جو تازہ تازہ لنگر کھا کے آیا ہے وہ نہیں کہ لنگر کی حلالی کرے ہاتھ بند کر کے میرے ساتھ بولے چادر میں ہے بتول اور میرا ٹاپک بدل دیا چادر میں ہے بتول پنجتن آگے چادر میں چھوڑ دی ساری بات جبریل ہے نوکر بیٹا لیے بات سستی بولا تجھے زندگی دے تیری زبان میں اور تاثیر دے حاصل نہیں جبریل ہے نوکر روزانہ گھر میں رہنے والے نوکر بابا بچہ جی کبھی نہیں پوچھتا بڑے شاہ جی کرے چھوٹے شاہ جی کون ہے یہ مخدومہ کون نوکر گھر میں ہوتا ہے کچن پہ ہوتا ہے چائے رکھتا ہے کھانا رکھتا ہے نوکر کو پتا چلتا ہے یہ مخدومہ ہے یہ مخدوم ہے جبریل دن میں نو نو مرتبہ آتا ہے جب چادر میں آ گئے ہر طرف جانے والا جبریل تو کبھی بھولا ہی نہیں ہے آج تو پوچھ رہا یا اللہ یہ کون ہے بولو تو صحیح آ بولو تو صحیح میرے ساتھ بابا جی میں یہ کون ہے من تحت القصا نہیں میں ایک چھوٹی سی بہت کم مثالیں دیتا ہوں نہ میں نے کبھی خربوزوں کی مثالیں دی تو پوچھ لوں ممبر پر ایک ادب ہوتا ہے کم مثالیں دیتا ہوں لیکن جب دوں تو پھر بعد مثال دیکھیے میں حاضر ہوا مجلس میں میرا بیٹا ظہیر عباس وہاں سے میرے ساتھ آئے جانتا ہے نام کرامت عباس ہے مولا کرنا سا خطیب ہے سینکڑوں مجلس سن چکے پھر آئے ساتھ والے سے پوچھو یہ محمد سب سو یہ جو پہلے پڑھے تھے وہ تو قاضی صاحب ہیں میرے ملک کا پہلا قاضی ہے جو فتوے کے بغیر قاضی ہے لیکن خوبصورت قاضی کیونکہ جو میرے مولا کی بنا بیان کرے وہی تو قاضی ہوتا ہے تپڑ کا نام قاضی نہیں ہے علی کی محبت کا نام قاضی ہے جو ہے یہ ساتھ والے سے پوچھے حق تو نہیں گئے بس میں چھوڑا یہ کون ہے ساتھ والا کہے گا جی یہ ان کا نام کرامت عباس ہے جی مولا کرنا سخت نہیں ہے معاف کرنا میں شان میں آ گیا میں کبھی اپنے اسے گئے جی بڑی خوشی خطابت کرتا انہوں نے پوچھا کیا مجھے جانتے نہیں تھے بہانہ ڈھونڈا تاکہ دوسرے کے منہ سے میں اپنے بھائی کی تعریف سنوں اللہ نے بہانہ ڈھونڈا جبریل ذرا تو مجھ سے پوچھ یہ کون ہے آئے ہر نگاہ کی نا تھوڑی آواز کھول میرے بھائی اللہ نے بہانہ جسے کسی بہانے کی ضرورت ہو اللہ نے کہا جبریل جب یہ چادر میں آ جائے نا پھر تو مجھ سے پوچھنا تاکہ میں بیان کر کے بتا دوں ملا کا اہل بیت اور ہوتا ہے اللہ کی اہل بیت اور ہے نہیں ماں کیا چلے پر بجا ملا کو زیادہ ربی آتی ہے یا اللہ کو آتی ہے جبریل نے پوچھا یا اللہ من تحت القصا چادر میں کون ہے میں نے بہت بڑا چلا کے فیصلہ کر میرا کلیجہ پھٹ جائے اس میں نام حسین ہے قرآن سے کم نہیں مجھے بی بی کی عزت کی قسم ہے میں جتنا پڑھتا ہوں یہ انسانی طاقت کے کام ہی نہیں لوگوں کے کلیجے پھٹ جاتے ہیں میرا بزرگ میرا نوجوان میری مقدس بیٹیاں اور بہنیں مجلس میں تشریف لائے ہوئے میرے پاکیزہ اہل سنت بھائی یا رسول اللہ کہنے والے آج کے بعد اگر کوئی بندہ پوچھے کہ اہل بیت میں یہ بھی ہے وہ بھی ہے وہ بھی ہے تو پھر میرا آج مونا سجدہ میں آنے کا فائدہ کوئی نہیں ہاں مجھے پھر ممبر پہ کھڑے ہونے کا حق ہی نہیں ہے پھر کہہ رہا ہوں شیعہ کا اتنا سختی بھی دشمنان علی کے لیے ایک ایک اللہ چٹان ہے قیامت فیصلہ ہونے لگے من تحت القصا باجی پاس اگر خون ہٹ کرے ابھی زندگی میں پہلی مرتبہ میں نے ٹاپک سے ہٹ کر پڑھا میں جو ٹاپک لوں اس وہی پڑھتا ہوں باب جی کا حکم تھا اس لیے میرے بزرگ ہیں ان کا حکم ماننا کافی تھا ایسے نہیں کہ میں جملہ کہہ دیتا جی انہوں نے وہ مبارک کے سامنے اے مبارک یہ کوئی جواب نہیں کوئی بندہ پوچھے جی ماتم کیوں کرتے ہو جی ہاتھ میرے تیروں کی تکلیف
تھے کوئی جواب نہیں, کوئی جواب نہیں, صرف ٹالنے کی باتیں ہیں. نہ مولوی مجھے کہتے ہیں یہ بات سستی, کہتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر پتا نہیں ہے. میں نے کہا مولوی تو نے تو میرا مسئلہ ہی حل کر دیا. نہیں آؤ جیا مونا کے کنجوسوں سے بات نہیں, شیعوں سے بات ہے. کہتے ہیں اللہ کی مرضی کے بغیر تو پتا ہی نہیں ہلتا. تو میں نے کہا بغیر یہ ماتم کا ہاتھ تیرے باپ کی مرضی سے ہلا. چادر میں کون ہے؟ چادر کے نیچے میں نے نہیں لفظ ہے یہ, چادر میں کون ہے؟ نہ چادر کے نیچے کون ہے؟ اوپر چادر, چادر کے نیچے کون ہے؟ بہت دیر کی مہربان آتے آتے اب جو تازہ بادشاہ کا لنگر کھا کے آیا وہ نہ بولو تو مجھے دکھو. میں نے کبھی بھیک میں مانگی نہیں ہے. تو لے بابا جی مسئلہ حل کرو. آخری جملہ پتا ہے کیونکہ مسائل تھوڑا سا پڑھنا ہے ورنہ دنیا جانتی ہے مجھے مسائل بات ہے. میں کمپٹیشن کے لیے نہیں آتے عبادت کے لیے. تو من کا تھا صاف میرے پاس کہنا چادر کے نیچے کون ہے؟ اللہ کو فرمانا چاہیے تھا اس میں خاتم النبیین میرا مصطفیٰ ہے, اس میں ولی قل میرا علی ہے, اس میں امام المشرقین ہے میرا حسن ہے, اس میں امام المغربین ہے میرا حسین ہے. اللہ نے تقیہ کلام ہی بدلا. آج عسکری بیٹا منصب کی بات ہی نہیں کی. اللہ نے کہا نانا آج تعارف میں کروا رہا ہوں, آج منصب نہیں ہم فاطمہ تو اس میں فاطمہ ہے. جو بندہ تھا کیا بولا بولے اب میں فیصلہ کرنے لگا ہوں کن پہ درود ہے. آپ نے اتنی داد دی کہ میں چھوڑے اٹھا کے دعا کروں مولا سیدا کے شیعہ کے لیے پورا سلام منڈی بہار دین کے لیے بعد میں بھی آپ کو سلامت رکھے. خیر سے جاؤ, خیر سے آؤ, چھوڑیاں بھر کے جاؤ. میری بی بی آپ پہ راضی ہو. کرامت راز کے خون کا ایک ایک قطرہ آپ کے لیے دعا کر رہا. بابا حسنات شاہ جی سید ہے آل محمد کا نوکر ہے. بابا جی نے سوال کیا بسم اللہ. پھر تو میں رضی اللہ ہو گیا آپ کا. یہ ممبر ہے ہی سچی باتوں کے لیے. افسوس یہی ہے کہ سچے کے ممبر پہ جھوٹا عقیدہ پیش کیا جا رہا ہے. آئے ہرے گا کیا علی کے ممبر پہ کھڑا ہو کر مولوی کہہ رہا ہے علی رسک نہیں دیتا, علی اولاد نہیں دیتا. ابو جہل یاد رکھ ہم نے اس علی کو مانے نہیں ہے جو موت آ جائے. سر آخری جملہ دو جملے مصائب کے واقع سے جب قاضی صاحب نے آخری کہا فوراً پھر نہ پڑا کیونکہ وہ قاضی میں قاضی نہیں. اس لیے بالکل مختصر جو میں نے وعدہ کیا پورا کر. میرا بیٹا پڑھے لکھے دوستوں کون کہتے ہیں علی والے زمانوں کے محتاج اکثر ہمارے خطیب کے اندر جو گاؤں کا مجمع ہے وہ میری بات نہیں سمجھ رہا کہ تم ہم توہین کرتے ہو شیعہ کا. وہ نہیں کہ شیعہ اور وہ سمجھے نا علی کا شیعہ کیسے. میں نہیں مانتا کہ وہ علی کا شیعہ. علی کا شیعہ کسی زبان کا محتاج نہیں, ہر زبان علی کی جوتی کی محتاج ہے. تو جو ہے نارا ہے علی. آہا آہا میں علی باس اس کی سیون شریف پڑھنے جا رہا تھا تو حیدرآباد کے قریب
ایک ملان بالکل سائڈ پہ کھڑا ہوا ایسے ایسے کر یا علی یا علی یا علی یا علی، ایک مولوی سے کچھ نہیں یہ پاگل ہے، میں نے کہا کیوں پاگل، دھوپ میں کھڑا ہو کے علی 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 کیا جا رہا ہے، میں نے کہا تجھے اکیلا نظر آ رہا ہے، مولوی تجھے نہ قریب کا دکھائی دیتا ہے نہ تجھے دھوپ کا دکھائی دیتا ہے، تو قریب پہ مانگنے کو آئے تو جزیر کا رضی اللہ کہہ دیتا ہے، تو نہ مانگنے پہ آئے تو علی کو ولی اللہ نہیں کہتا، آئے ہائے ہائے دونوں ہاتھ بلند کر کے جو جو کرم کا دیوانہ بیٹھا ہے بولو بولو سخی صلی اللہ علیہ اللہ ہمیں بیماریوں سے میرا بیٹا محفوظ رکھے، بیماریوں کے ٹیسٹوں سے، ایسا ڈاکٹر کہتے ہیں پہلے ٹیسٹ کرو تاکہ مجھے مرض کے بعد جی بسی لگا ہو، یہ میرا ٹائم کا کوئی نہیں، جی بسی اور آپ کو زندگی دے صحت، میں تاب دار اب آباد کیجیے فضل گاہ کی جملے، اس کے بعد آپ نے اٹھنا نہیں سننا ہے، باقی بھی آپ کی سلامت کے جناب سیدہ آپ کی سلامت، بوڑھا اور ہوتا ہے بزرگ اور ہوتا ہے، میں نے جھوڑا کہہ دیا بوڑھا اور ہوتا ہے بزرگ اور ہوتا ہے، بوڑھا اسے کہتے جو ہڈیوں کا کمزور ہو، بزرگ اسے کہتے جو عزت والا ہو، بندوں کو بھی سمجھنے ہیں، بوڑھا اسے کہتے جو ہڈیوں کا کمزور ہو، بزرگ اسے کہتے ہیں جو عزت والا ہو، بوڑھا 70 سال کا بھی ہوتا ہے، عزت والا 6 مہینے کا بھی ہوتا ہے، آئے ہائے ہائے بزرگ ہے علی اصغر، بس بی بی آپ کے ساتھ جناب سید اسلام، میں نے وعدہ کیا تھا 14 مارچ کو حاضر ہوا تھا بھائی سید مصطفیٰ نبی صاحب سے، ایک تاریخ سے جھولا ہوا جس میں میرے بزرگوں نے کھڑے ہو کے بات، بالکل میں کسی اپنے بزرگ کو نہیں کہوں گا کہ وہ کھڑے ہوئے، میرے بزرگ صرف دعا فرمائیں گے، تائید فرمائیں گے، میرے لیے تشبیہ کے بعد ایک جملہ کہہ دیں گے، صرف سر ہلا دیں گے، میں راستہ میری بیوی راستہ، لیکن میرے نوجوانوں آپ کا کنجوسی نہ کریں، ارے اس لیے پہلا یہ وہ جملہ ہے جس پر فائنل کر دیا، کل اللہ کی قسم خالیہ میں اگر میرے کو نوجوان بیٹھے جتنا مجمع تھا سب قدموں پہ کھڑا ہو گیا، میں آپ کو نہیں کہوں گا، میری عادت نہیں، میں نے وہ قصیدہ پڑھا تو مجھے 1000 ملا تھا تاکہ تم 2000، میں کبھی فضول باتیں نہیں کرتا، سب سے بڑی داد ہوتی ہے آپ کی، سب سے بڑی عزت ہے آپ کی داد، آپ کی توجہ، آپ کی دعا، 70 مرتبہ میرے نبی نے فرمایا کون ہے جسے اللہ کہے، بس ایک جملہ اور سن لو، صدقے والے اہل بیت نہیں ہوتے، خمس والے اہل بیت ہوتے ہیں، آئے ہائے نہیں مار کیا جو صدقہ کھائے، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا احترام اپنی جگہ، میں تو 2.5 گھنٹے کے بعد شروع ہوتی ہوں، میں کوئی ٹیکے لگوا کے پڑھ دوں، عباس کے علم کی خاک منہ میں رکھ کے پڑھتا ہوں، باقی بھی آپ کے ساتھ سامنے جناب سیدہ کے سامنے اللہ باس شاہ جی کا صاحب ہمارے سب قائم رکھے، میں پانی سمجھ سے خوش آمد نہیں کرتا، میں کبھی پڑھاؤں گا خوش آمد کروں، میں اس لیے نہیں کسی کی خوش آمد کرتا کہ یہ بانی ہے، میں اس لیے اثر دیتا ہوں کہ یہ شیعہ ہے، شیعہ ریڑھی لگا کے کھڑا ہو، میں اسے سلام کروں گا، علی کا دشمن جنرل ہو میں اس پہ لعنت کروں گا، بچو ہے نا نعرہ ہے علی، ہمارے ملک سب نہیں دیکھا جاتا، دنیا کی حیثیت نہیں دیکھی جاتی، 70 مرتبہ میں نے نبی فرمایا، 70 مرتبہ یعنی تم مجھ جیسا، ایک مرتبہ بھی مولا کائنات نے نہیں فرمایا کہ ہاں یا رسول اللہ نے آپ، 70 مرتبہ نبی نے فرمایا تھا کہ میں چھوڑتا ہوں، 70 مرتبہ نبی نے فرمایا میں آپ جیسے، آپ مجھ جیسے، میرا علیہ السلام نے اللہ کے سلام ایک دفعہ بھی نہیں کہا،
سوری فرمایا کہ میں آپ جیسے جتنی مرتبہ نبی نے کہا نا آپ مجھ جیسے کتنی مرتبہ جناب نبی فرمایا میں نوکر میں غلام پھر اسی میں تو مجھے دکھ ہوتا ہے پھر کہتے کرامت والا شہری تشدد کا بے تقریر کرتا ہے جب کعبے میں آنے والا علی مریم اللہ نہیں کہتا کہ میں نبی جیسا ہوں تو سعودی عرب کے ڈالوں پہ جھنا جھن کرنے والوں کی اولادوں کو کس نے حق دیا تو جو ہے نا کہ وہ یہ کہہ دے میں نبی جیسا ہوں نارا حیدری آخری جملہ اور فیصلہ یا پہلے فیصلہ کیا پھر فیصلہ کیا اور یہ فیصلہ مونا سیدہ میں ہے فیصلہ آباد میں اور یہ فیصلہ غدیر کی طرح بہت بڑے راز سے پردہ اٹھا رہا 1400 سال ہو گئے سکھ کو جب سے ذاتی شروع ہوئی میں چیلنج نہیں کروں ادب سے عرض کروں میرے ایک بزرگ اٹھ کے کھڑا ہو جائے اور کہے جی یہ جملہ میں نے پہلے سنا ہے ممبر پہ آنے کا حق نہیں اور اگر تحفہ دے کے جاؤں پھر دعا ضروری ہے 70 مرتبہ میرے نبی نے فرمایا یا علی تم مجھ جیسے میں ہم جیسے علی علیہ السلام نے ایک مرتبہ بھی نہیں کہا کہ میں نبی جیسے کہا میں غلام ہوں میں غلام ہوں بحث میری یہ جملہ آگے یہ تو اپنے ماؤں کی چھوڑی میں غلام ہوں میں غلام ہوں میں غلام ضروری ہوں زور سے بات پر بات پڑی سو میں غلام ہوں میں غلام ہوں بات اب شاہ شاہ آؤ میرے مسلمان بھائی اسٹام لے آتے ہو لے آؤ قرآن کے حاشیے پہ لکھواتے ہو لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں دنیا کے کسی چینل پر پاکستان کے 100 چینل سے لے کر پورے ملک کے سارے کلوں کے چینل پر ہائی کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ جاتا سعودی امپائر سے لے کر جنگ کے نامعلوم ملوں تک جو ڈالے بولے بولے واپس میں نے جا رہے اپنے نہیں بس دل خالی سے کوئی طرح نہیں جلد لے کے ہمیں تمہیں شہد لکھا صحیح بخاری ہے صحیح مسلم 2 سنن ابن داؤد 3 جامع ترمذی 4 سنن نسائی 5 کنز الاحوال 6 تاریخ عبدالمحقق الدرمی 7 تفسیر ابن سعودی 8 تفسیر سیال الدین سعودی 9 تفسیر ابن کثیر 10 مسلمانوں ریڑی لے رہی ٹرالیاں لے اپنی کتابوں کی کرامت و شہد شیعہ کا چھوٹا سا خطیب ہونے کے ناطے تم 14 صدیوں سے ہم سے سوال کر رہے ہو آج مولا سیدہ میں کرامت و شہد ہزاروں کے مجمع میں ملا کی نسل سے ایک سوال کر رہا ہے کہ 70 مرتبہ میرے نبی نے کہا علی نے ایک مرتبہ بھی نہیں کہا کہ میں نبی جیسا کرامت باز کو ممبر پہ لانے دینا اگر کسی کتاب سے سیو تمہیں بھی مل جائے کہ نبی نے جواب میں کہا ہو ہاں ہاں علی تو میرا غلام ہے ہاں ہاں علی تو میرا غلام ہے ہاں ہاں علی جس کی زبان میں سب کا دانا ہے بنا بولے ہاں ہاں علی تو میرا غلام ہے ہاں ہاں علی تو میرا نوکر ہے ہاں ہاں علی تو میرا غلام ہے علی نے 70 مرتبہ کہا علی عباس نے فیصلہ کر دیا کوئی سمجھے نہ سمجھے اگر ایک مرتبہ بھی علی کہہ دے تھوڑا کٹ ہو ایک مرتبہ بھی نبی کہہ دے کہ علی میرا غلام ہے میں 4 بیٹیوں والا مسئلہ حل کے جا رہا ہوں نہیں گاؤں کیا میں 4 بیٹیوں والا مسئلہ حل کر کے جا رہا ہوں تو فاطمہ علی پہ حرام ہو جاتی کیونکہ محمد کی پاک بیٹی کے شوہر کا معیار غلام ہونا نہیں ہے کعبے میں آنے والا ہے جناب روتے ہم اس لیے ممبر ہٹائیں گے مختوم آپ کو کوئی غم نہ دوں پانی جلدی میرا بیٹا جلدی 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 میرا بیٹا ادھر کر رہے ہیں
باقی بھی آپ کو سلامت رکھے، فضائل میں میرا حصہ ہو گیا، میری بیوی بی آپ کو کوئی غم نہ ہو، غم حسین کے علاوہ بانی مجلس کا صفحہ ماتم بیوی آپ کے بعد ہم قبول فرمائے۔ روتے اس لیے ہیں جسے دیکھتے نو نو مرتبہ رسول کھڑا ہوتا تھا، باپ کے نوکروں کے سامنے چار گھنٹے چپ پڑی رہی ہے، جی بسم اللہ جی بسم اللہ، جو ہائے کیا ہے اللہ تمہاری بیٹیوں کے اوپر سلامت رکھے۔ میں نے فضائل میں کبھی زبردستی کی نہیں، اس کی آواز میں طیب شاہ سامنے آ جا، سید ہے میرا بیٹا، جتنا سید ہو پہلے سید رویا کرو، گھر والا نہ روئے آخر والا کوئی نہیں روتا، آپ والا تو پوچھا جتنے مومنین آج مجلس میں ہے نا، علی مدینہ میں رو رو کے کہتا تھا کوئی ہے جو سہرا کا چنا اٹھا سینے پہ ہاتھ مار کے کہہ اجڑ گئی سہرا اجڑ گئی سہرا، اللہ میرے بھائی علامہ ناصر کے نجات میں بلندی فرمائے۔ ہم دونوں بھائی ایک استاد کے شاگرد، میرا بیٹا مجھے کپڑا دے رہا، طیب شاہ جی کپڑا دے رہا، ایک مجھے کاغذ دے دے، میں نے سنت ادا کرنی ہے اور مسافر آپ کی بھی آپ کو سلامت رکھے، کوئی کہتے ہیں حق ہے تو میں چھوڑ دوں، آپ کی مرضی ہے، جتنے سید زیادہ بیٹھے ہاتھ پڑے گا بی بی کا واسطہ سبحان اللہ، انتی کام ہے سید زیادہ بسم اللہ، سید زیادہ دادی زہرا کا واسطہ، میں ممبر پہ اداکاری کروں جناب زینب کی ڈائریکٹ لانت ہو مجھ پر، کوئی بندہ برداشت کر جائے بی بی سے رونے کی توفیق عطا فرمائے، میں نہیں تو میں کہوں گا مر جاؤ، میں کہوں گا زندہ رہو اگلے سال بھی مسائل سنو، شاید میرا بھائی ناصر عباس یہ میری ڈیوٹی لگا گیا ہے، چونکہ ہم دونوں ایک استاد کے شاگرد ہیں، پچھلے ایک ہفتے سے باہر حضرات شاہ جی گواہ ہیں، 14 کو میں نے بی بی کے تابوت کی مجلس چھوڑی، مجھے زبردستی اتارا گیا، میں لمبے مسائل نہیں پڑوں گا، آؤ سید و اجازت ہو، کوئی کہتے 3 گھنٹے کھڑی رہی، کوئی کہتے 4 گھنٹے کھڑی رہی، کھڑی رہی ہوگی میں نہیں کہتا، لیکن میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا کہ زہرا کتنے گھنٹے کھڑی رہی، جس کے گھر کم از کم ایک بیٹی ایک بہن ہے اس کا ہاتھ سینے پہ آنا چاہیے، یہ مکہ کی کسی عورت کے فضائل نہیں، محمد کی غریب بیٹی کے مسائل ہیں، حسین کی غریب ماں کے مسائل ہیں، بس ہزار ڈالو، زہرا اتنی دیر کھڑی رہی کہ میری بی بی نے رو کے کہا ان سے پوچھو سچا سلمان میں بیٹھ جاؤں، شرم کر کے نہ رہو، جس کے ہاتھ کھلے ہیں شرم کے ماسم شروع کر، مجھے شہادت نہیں پڑی، ہاں میرا بیٹا کیمرے والا یہ منظر بنا تاکہ دنیا کے پتا چلے زہرا اجڑی کیسے ہے، اللہ تیری بیٹی کا پردہ سلامت رکھے۔ سیدوں معافی کے ساتھ میں نے آپ سے پہلے وعدہ لیا ہے، اصلی اللہ تیری زبان میں تاثیر دے، میں خوشامد نہیں کہہ رہا، میرے علاقے کی شان طیب شاہ رکھ میرے سر پہ قرآن، زہرا سلامت رکھے، میں دعا کر رہا ہوں بی بی تیرے مسائل کرامت عباس نے ہمیشہ شہادت مانگی ہے، بی بی بستر کی بہت نہیں چاہیے، بی بی شہادت کی موت ہے، یا دشمن کی گولی سے یا تیرے مسائل پڑھتے ہوئے، اللہ تمہیں سلامت رکھے، بندہ اس کا پتھر کا دل ہے جو اب یہ جملہ برداشت کر سکے، 18 سال کا میرا بیٹا ہے، میرا بیٹا خود 18 سال کا ہے، سوچ حسین 4 سال کا تھا، ہاتھ مار مار کے کہتا تھا اللہ جب مانگنا نہیں آتا سوال نہ کر، سوال نہ کر اللہ، کتا کہتے سہرا کیوں آئی ہے، بی بی کہتی حق لینے کا کوئی گواہ ہے، جو بندہ شرم کر کے رہا اس سے بات بی بی نے کہا میرا حسن کا یہ بچہ ہے، ہاتھ رکھ کے کہا میں حسن اور حسین کی قسم
جب میری بیوی بی کی کوئی نہیں نہ ماری ہر چہرہ رو اس سے بڑا کوئی مسائل کا جملہ ہی نہیں. اللہ کی عزت کی قسم صحرا کی شہادت چھوٹا مسائل ہے. بیوی کے تابے کو چھڑانا اس سے بڑا مسائل کوئی نہیں. کوئی مجھے گولی مار لے یہ چھوٹا سم ہے. کوئی کہے کرامت والا جھوٹ بولنا اس سے بڑی میری کوئی توہین نہیں ہے. اور میرے بچوں کو میرے بار بار قسمیں نہیں کھانی. حسین ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے اما چل اما حاکم شریف نہیں ہے اما مانتی تو ہے مر تیرا حسین جائے گا. میرے بچوں اجازت ہے بات حسنا شاہ جی سیدہ اجازت ہے. اب تیرا ہاتھ منہ پہ آئے سینے پہ آئے کمزور دل والا درد کے مریض ہے وہ اٹھ کے چلا جائے. چار منٹ باقی مسائل ہے. بی پی نے اب آ کے دامن سے شرط نکالی یا چلا میں اپنا نہیں اپنے بھائی ناصر عباس کا پڑوں گا. جا کر علی انہیں دکھا دے. حرامی نے شرط دیکھی زہرا دیکھتی رہی حسن دیکھتا رہا حسین دیکھتا رہا کہتے ہم نہیں مانتے اس نے شرط کو ٹکڑے کیا. سارے ہاتھ کھڑے کر کے پڑھ. اچھا زندگی کا کوئی پتہ نہیں باہر نکلتے مار دیا جائے پرواہ نہیں. میری قبر پھولوں سے لات ہو گئی. میں اس کی شہادت پڑھنے لگا ہوں جس کی قبر پہ پھول تو کیا ظالموں نے پتھر بھی نہیں رکھا. جب میں بھائی طیب شاہ گواہ جب میں ملتان گیا نا ناصر عباس کی قبر پہ پھول تھے. میں نے جملہ کہا ناصر عباس خوش نصیب ہے تیرا جنازہ بھی اٹھا میری بیٹی کو کسی نے تھپڑ نہیں مارا. اجازت ہے مسائل شروع کروں. میں قیامت محسوس کر رہا ہوں. رات کا پچھلا پہر 400 بے غیرت زہرا کو پرسہ دے دے گھر پہنچے. ان کے بعد جب کہ جس کا ہاتھ کھلا ہے میں آخری سنے کہہ رہا ہوں نہیں تھی کسی کے ہاتھ میں تیر کسی کے ہاتھ میں تلوار. ماتا اور جس کے ہاتھ کھلے ہیں سینے میں مار کے کر بھائی حسین کی غریب آ میرے بچوں آ کر کہتے ہیں فاطمہ علی کو باہر نکال. بی بی نے کہا قرآن پڑھ رہا ہے. کتا کہتے ہیں سنانے بہانے میں بڑا سینے پہ ہاتھ مار اجڑ گئی بدل. علی نے کہا سارا اللہ کرے میں پڑھ سکوں اللہ کرے تم سن سکو. آخری میرے چولہا ہے. 4 منٹ کا وعدہ تھا 3 منٹ. جی جی میرے بھائی جی جی کوئی ہاتھ نہ بڑھا. زہرا کے واسطہ ہاتھ نہ. میں نوکر ہوں بیٹا تھوڑی آواز کر تھوڑی آواز کر. اللہ تیری بیٹی کا پردہ سامنے رکھے. آخری چولہا پڑھنا. میری بیوی کہتی ہے یا علی میری زینب کو لے کر تم رسول کی قبر پہ چلے جاؤ. چولی اٹھو مونے کی بار تو چھوڑی ہو. 12 لاہ تجھے زینب کے پردے کا ہو. آدھی رات کسی شریف کے گھر پر کوئی بدماش رہا ہے. میرے بیٹے یہ منظر بنا کوئی بدماش رہا ہے. اور اگر بدماش آئے تو وہ گھر سید زادوں کے نہ ہو. اور سیدوں تم ایسے رویا کرو جیسے بوڑھی ماں جوان بیٹے کے لاشے پہ روتی ہے. دروازے کے قریب زہرا گئی اب میں ایسے بڑھوں گا جیسے میرا بھائی بڑا دروازہ.
مر جاؤ گے نا پٹھان، درے میں بطول کا ہاتھ ہے، اگر یہ ہاتھ نکل جائے تو دروازہ کھل جائے گا، سارے مل کے کہو اور خدا لعنت کرے اس کو بے غیرت پر، اس نے لوہے کے تازی آنا زہرا کے ہاتھ پہ مارا، عربی کی آواز آئی یا سامعین کرام، یہ تھے دور حاضر کے بہترین